السلام علیکم. اب ہم پنجم ہوٹل کے الحجاج ریسٹورنٹ میں صبح بریک فاسٹ کے لیے آ چکے ہیں. اور یہ دیکھو یہاں سے ہمارا بریک فاسٹ کا جو ایریا ہے اسٹارٹ ہوتا ہے. السلام علیکم. اس پورا بوفے لگا ہوتا ہے. یہاں پہ ہر ایک آپ کو ملے گا. لے بند ہے وہاں پہ سویٹ ہے, یہ جام ہے, ہنی ہے, شہد شہد ہنی چیز ہے, چیز بٹر فوڈ. دیکھو یہاں پہ انڈین سیلڈ جسے کہتے ہیں سیلڈ. یہاں پہ کسی کو کوئی ذوق نہیں ہے. یہاں بیٹھو.